کہتے ہیں کہ بھیڑیے نے حضرت یعقوب علیہ السلام سے کہا تھا کہ میں نے اگر آپ کے بیٹے کو کھایا ہونا تو میں 14ویں صدی کے عالم علماء میں سے اٹھوں گا. گزارش یہ ہے کہ بھیڑیا وہاں آیا ہی نہیں تھا, پتہ نہیں تمہیں کہاں سے مل گیا. جب بھیڑیے نے کھایا ہی نہیں وہ تو جھوٹ تھا, جاؤ والا کمی سے ہی بے دمن کر وہ تو جھوٹا خون لگا کے باپ کے پاس لے گیا. تو وہاں بھیڑیے کا مسئلہ نہیں, تمہیں پتہ نہیں بھیڑیا کہاں سے ٹکر گیا. اور پھر وہ اس وقت سے 1400 سال زندہ رہے گا. 1400 سال تو حضور کی نبوت کو ہوئے ہیں, حضرت یعقوب کا گنا جائے وہ تو کئی 1000 سال ہو گئے. وہ زندہ رہے گا, بھیڑیا پھر مولوی بن جائے گا. تم جو موجود ہو تو مولوی بننے کو بھیڑیے کی ضرورت ہی کیا ہے, تم خود کافی ہو. ایسے جھوٹے قصے کہانیاں نہ گھڑا کریں.